بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پاکستانیوں. پیار ہو تو ایسا ہو، محبت ہو تو ایسی ہو، اور عزت ہو تو ایسی ہو. اس لڑکی نے 50,000 دے کر عمران خان کا سکیچ تیار کروایا ہے، اور سکیچ دیکھے ماشاءاللہ سے کتنا خوبصورت ہے. اس نے وہ پیسے اپنی جیب خرچ سے دیے ہیں، خود جمع کر کے دیے ہیں. عمران خان کے چاہنے والے ہزاروں ہیں، ایک نہیں لاکھوں ہیں، اب تو ہم کہہ سکتے ہیں کروڑوں ہیں. عمران خان سے محبت کا اظہار لوگ مختلف شکلوں میں کرتے ہیں، کوئی تصویریں بنا کر، بینر لگوا کر، شرٹس پہن کر، مختلف طریقوں سے. یہ محبت کا ایک الگ ہی طریقہ ہے اظہار کرنے کا. بہت خوش قسمت ہوتے ہیں وہ انسان جن سے لوگ اتنا زیادہ پیار کرتے ہیں، جن کو لوگ اتنا زیادہ پسند کرتے ہیں کہ ان کے لیے کسی بھی حد تک جانے کو تیار ہوتے ہیں. کیا آپ عمران خان کو پسند کرتے ہیں؟ اگر پسند کرتے ہیں تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے. آپ کی سپورٹ کی بہت ضرورت ہے اور آپ کا بہت بہت شکریہ. عمران خان کے چاہنے والے ہزاروں ہیں اور دنیا میں مختلف کونوں میں پائے جاتے ہیں. اپنی محبت کا اظہار جب جہاں جس طرح چاہیں اس طرح سے کرتے ہیں. تھینک یو فار واچنگ.